بسم الله الرحمن الرحيم. باب كراهية التطور على الرقيق وقوله عبدي وعمدي. وقال الله تعالى والصالحين من عبادكم وإمائكم. وقال تعالى عبدا مملوكا وألف يا سيدها لدى الباب. وقال عز وجل من فتياتكم المؤمنات. وقال النبي صلى الله عليه وسلم قوموا إلى سيدكم واذكرني عند ربك يعني عند سيدك. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن عبيد الله قال حدثني نافع عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا نصح العبد سيده وأحسن عبادة ربه كان له أجره مرتين. ترجمة الباب کا مقصد یہ ہے اگر تم اپنے غلام کے ساتھ احسان نہیں کر سکتے. استاد ایک حدیث پیچھے رہی ہے. حدثنا إسحاق بن نصر قال حدثنا أبو أسامة عن الأعمش قال حدثنا أبو صالح عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم نعم ما لأحدهم يحسن عبادة ربه وينصح لسيده. بہترین چیز ایک کے لیے یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت بھی بہتر طریقے پر کریں اور اپنے آقا اور مالک کے لیے نصیحت اور خیر کو طلب کریں. وہ کراہیت تطور علی الرفیق ہے. اگر احسان نہیں کر سکتے تو اس کے اوپر فخر مت کرو, اس کے اوپر تکبر مت کرو. تطور تفاخر اور عزتی میں لے سکتے ہیں امتی بھی, لیکن فتایا اور فتاتی بہتر ہے. اور یہ والصالحین من عبادكم, عباد عبد کی جمع ہے, عبد غلام کو بھی کہتے ہیں اور عبد بندہ کو بھی کہتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کا بندہ امائکم امتن بھی کہہ سکتے ہیں, فتح بہتر ہے. عبد جائز ہے. وانفا یا سیدہا لدن باب, اور دونوں نے اپنے آقا کو پایا لدن باب دروازے کے پاس. یوسف علیہ السلام جن کے گھر میں تھے اس کو سید کہا, تو آقا کو سید کہہ سکتے ہیں مالک. اور فرمائے بن فتحیات ہم مؤمنات اتار کر رکھ سب سے بہتر. قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم قوموا الی سیدکم. جمہور علماء کے نزدیک قیام جائز ہے اگر کوئی آ رہا ہو تو اس کے سامنے قیام جائز ہے. اور اس کی مختلف صورتیں ہیں. القادم من السفر, سفر سے کوئی آدمی آئے اس کے لیے قیام مستحب ہے. سفر سے آئے صاحب النعمت, کسی پر انعام ہوا شکریہ کے طور پر, یہ بھی مستحب ہے. جیسے کعب رضی اللہ عنہ کی توبہ قبول ہوئی, حضرت طلحہ کھڑے ہوئے اور ان کے ساتھ مصافحہ کیا. نمبر تین صاحب مصیبت, کسی پر کوئی مصیبت ہے تو اس کے لیے کھڑے ہو گئے, یہ بھی جائز ہے. نمبر چار مہمان, اس کے لیے بھی کھڑے ہوں گے. نمبر پانچ الداخل احیانا, کبھی کبھی آیا تو اس کے لیے بھی ہو سکتے ہیں, کھڑے ہو سکتے ہیں. نمبر چھ استاد یا والدین میں سے کوئی آیا اس کے اکرام کے لیے کھڑے ہو گئے. من غیر مبالغۃ, مبالغہ نہ ہو احیانا. یہ وہ چھ صورتیں بیان کی
Yani ben kıyam caiz ya behtar. جن سورتوں میں قیام مکروہ ہے القیام علی الجالسین لوگ بیٹھے ہیں اور یہ خامخواہ کھڑا ہے اس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا من احب ان یتمثل له الرجال جو پسند کرتا ہے کہ لوگ ان کے سامنے کھڑے رہے اور یہ بیٹھا ہو فلیتبوأ مقعدہ من النار نمبر دو دوسری طرف جا رہا ہے اور یہ یہاں کھڑا ہوا وہاں سے جا رہا ہے اور یہ ادھر کھڑا ہو گیا یہ بھی مکروہ ہے آپ کی طرف نہیں آ رہا نمبر تین متکبر کے لیے بھی کھڑا نہیں ہونا چاہیے تاکہ اس کا تکبر بڑھ جائے نمبر چار خائف التکبر تکبر کا خوف ہے اس کے لیے بھی کھڑا نہ ہو نمبر پانچ اذا كان بنيه فاسده اس کے لیے یہ کھڑا ہونا بھی مکروہ ہے کسی کے لیے کھڑا ہو گیا تاکہ اس سے سوال کرے اور اپنی جیب میں کچھ پہنچا دے یہ بھی مکروہ ہے جن صورتوں میں مستحب یا جائز کہا کہ جائز ہے یا مستحب ہے تو ان کے دلائل قوموا الى سيدكم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سعد بن معاذ کے لئے کھڑے ہو جاؤ ابن حاج صاحب المدخل اس کی سخت خلاف ہے کھڑا نہیں ہونا چاہیے انہوں نے کہا قوموا الى سيدكم قوموا الى معونة سيدكم ان کی مدد کے لئے کھڑے ہو جاؤ کیونکہ وہ زخمی تھے اس کے جواب میں کہتے ہیں پھر تو سب کو خطاب نہیں تھا پھر تو ایک آدمی کافی تھا تو قومو کیوں آئے پھر قم یا فلان سیدکم سے بھی پتہ چلتا ہے کہ ان کی سیادت اور سرداری کی وجہ سے کھڑے ہو جاؤ نمبر دو حضرت طلحہ والا قصہ حضرت طلحہ کھڑے ہو گئے اس لیے کہ کعب بن مالک رضی اللہ عنہ کی توبہ قبول ہوئی تھی اور انکار اس پر نہیں کیا نمبر تین حضرت فاطمہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے کھڑے ہو جاتے تھے اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمہ کے پاس تو حضرت فاطمہ کھڑی ہوتی تھی مارا ایسو احدن اشبہ سمتا میں نے کسی کو نہیں دیکھا جو اخلاق میں مشابہ ہو ودلن اور حیعت میں بے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بن فاطمہ حضرت فاطمہ بہت مشابہ تھی فانت اذا دخلت علیہ قام علیہ ان کی لئے کھڑے ہو جاتے تھے اور جب وہ آتے تھے تو حضرت فاطمہ کھڑی ہو جاتی تھی ابن حاج کہتے ہیں کہ یہ جگہ کی تنگی کی وجہ سے یہ خامخواہ کی تعبیر ہے نمبر چار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آخر رضعی آئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لئے کھڑے ہو گئے پوری روایت یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے تھے تو والد رضاعی آئے ان کو بٹھایا بیٹھ جاؤ پھر مائے رضاعی آگئی ان کو بٹھایا بیٹھ جاؤ پھر اخ رضاعی آئے ان کے لئے کھڑی ہو گئی اس سے دلیل پکڑنا مشکل ہے اس لئے کہ ان کے لئے تو والدین کے لئے تو کھڑے نہیں ہوئے بھائی کے لئے کھڑے ہو گئے اس لئے اس میں یہ تعبیر ہوگی کہ بھائی کے لیے کھڑے ہو گئے کیونکہ جگہ نہیں تھی تاکہ جگہ ہو جائے بہرحال ان روایات کو آپ نے سنا جن میں قیام جائز ہے لیکن قیام میں مبالغہ نہ ہو یہ نہیں ہے کہ جب بھی پیر صاحب آ گئے تو سب مریدین کھڑے ہو گئے پھر وہ استنجا کے لیے گئے اور یہ بیٹھے ہیں پھر جب آئے ہو پھر جب سا کھڑا ہو گیا یہ مبالغہ ہے اور احیاناً کبھی آتے ہوں
ya mehman ke taur par aa jaye ya dur se aa jaye to theek hai. Ab masalan ustad aata hai, aap baithe rahe, bilkul shariat ke muwafiq hai, aap sab khade ho jaye, phir dusra ustad phir sab khade ho jaye, ye theek nahi, ye mubalagha hai. Pehle hamare yahan Pakistan mein khususan jo hamara ilaka hai usme ustad ki riqab nahi tha, talib ilm baithe rehte the. Ab bahut samjhaya jaye ki tum baithe raho to phir bhi sab khade ho jaye, jab ustad aa jaye to sab khade ho jaye, jab ustad ja rahe hain to sab khade ho jaye, to samjhane se bhi nahi samajhte. قومو الى سيدكم واذكرني عند ربك. اے عند سيدك, سيد بھی جائز ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ کرام کی اتنی محبت تھی جس محبت کی انتہا نہیں, لیکن جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لاتے تھے تو صحابہ کرام کھڑے نہیں ہوتے تھے. یہ لکھا ہے, مبالغہ ہے, ہر وقت آنا جانا ہوتا تھا. حدثنا مسدد حدثنا يحيى عن عبيد الله النافع عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا نصح العبد سيده واحسن عباده ربه كان له اجره مرتين. حدثنا محمد بن علاء حدثنا ابن اسامه عن بريد عن ابي برده عن ابي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم قال للمملوك الذي يحسن عباده ربه ويؤدي إلى سيده الذي عليه من الحق والنصيحة والطاعة فسكيل أجرين. حدثنا محمد حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن أم همام أنه سمع أبا هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال لا يقول أحدكم أطعم ربك وأطئ ربك وذو كرادو. بہتر یہ ہے کہ رب کا لفظ استعمال نہ کرے. اگر رب استعمال ہو سکتا ہے مضاف, استعمال نہیں ہو سکتا ہے غیر اللہ کے لیے جب مضاف نہ ہو. جب رب ہو تو اللہ تعالیٰ مراد ہے, اور رب البیت ہو تو آپ مراد ہیں, دوسرا مراد دوسرا مقصود ہے. رب الدار ہے, رب الدراہم ہے, تو رب مضاف استعمال ہو سکتا ہے غیر کے لیے, لیکن بہتر یہ ہے استعمال نہ کرے. اس میں ربک ولیقل سیدی و مولایا ولا یقل احدکم عبدی امدی ولیقل فتایا و فتاتی و غلامی. حدثنا ابن نعمان حدثنا جرير عن نافع عن ابن عمر قال النبي صلى الله عليه وسلم من اعتق نصيبا له من العبد. یہ محل ترجمہ ہے, عبد کہہ سکتے ہیں. وكان له من المال ما يبلغ قيمته وبما عليه قيمة عدل واعتق من ماله, وإلا فقد عتق منه ما عتق أي قبل الاستسعاء كما مر. حدثنا مسدد حدثنا يحيى عن عبيد الله حدثنا النافع عن عبد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم قال كلكم راع ومسؤول عن رعيته, فالأمير الذي على الناس راع عليهم. أمير راعي, اور اس میں آسانی ہوتی ہے. اگر ایک امیر ہو دوسرے مامورین ہو تو کام کرنے میں آسانی ہے, اور اگر ہر ایک امیر ہو تو پھر ایک کچھ کہے گا دوسرا کچھ کہے گا, سارا کام خراب ہو جائے گا. وہ مسئول عنہ والرجل راع علی اہل بیتہ وہ مسئول عنہ المرأة راعی علی بیت بعلها وولده وهي مسئولة عنہ والعبد راع على مال سيده وهو مسؤول عنه, ألا فكل راع وكلكم مسؤول عن رعيته. حدثنا مالك بن إسماعيل حدثنا سفيان عن الزهري حدثني عبيد الله سمعت أبا هريرة وزيد بن خالد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا زنت الأمة فاجلدوها. أمة هي محل ترجمة, استعمال كر سكته أمة فجلدوها ثم إذا زنت فجلدوها ثم إذا زنت فجلدوها في الثالثة أو الرابعة
فبيعوها ولو بزفير أو ولو بحبل. فهذه السبب ذلك بهم. باب إذا أتاه خادمه بطعامه. حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا شعبة قال أخبرني محمد بن زياد قال سمعت أبا هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا أتى أحدكم خادمه بطعامه فإن لم يجلسه معه فليناوله لقمة أو لقمتين أو أكلة أو أكلتين فإنه ولي إلى جنب. مصنف كاته جب خادم طعام کو لائے یا طعام کو پکائے تو اس کو بھی طعام میں شریک کرے، اگر پورے طعام میں نہ ہو تو اس کا کچھ حصہ دے دے. احدکم خادمہ بطعامہ، اگر آزاد نہیں کر سکتے تو اس کا خیال رکھو، اور خیال یہ ہے کہ اس کو اپنے ساتھ کھانا کھلا دو یا کچھ حصہ. فَإِلَّمْ يُجْلِسْهُ مَعَهُ فَلْيُنَاوِلْهُ لُقْمَةً أَوْ لُقْمَتَيْنِ یا اُقْلَةً اُقْلَتَيْنِ. مقصد یہ ہے کہ تھوڑا سا اس کو دے دو تاکہ وہ تھوڑا سا کھا لے، اگر پورا نہ دے نہیں دے. فَإِنَّهُ وَلِيَ عِلَاجَهُ، کیونکہ اس نے برداشت کی ہے، تکلیف اٹھائی ہے، عِلَاجَهُ اس کی بنانے کی، اس کو بنایا ہے، یا اسی طرح اس نے برتنوں کو دھویا ہے، ترتیب سے رکھا ہے، محنت کی ہے، اس لیے اس کو بھی کچھ دے دو. باب العبد راع فی مال سیده، ترجمۃ الباب کا مقصد یہ ہے کہ یہ مولا تو راعی ہے لیکن غلام بھی اپنے آقا کے مال میں راعی اور محافظ ہے، اس لیے یلزمہ الحفظ، اس پر لازم ہے کہ ان کی چیزوں کی حفاظت کریں. ولا یعمل الا بالاذن، اور اجازت کے ساتھ کام کریں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مال کو سید کی طرف منسوب کیا، مال مالک کا ہے اور عمل عبد کا ہے، جو عبد اس میں ہر چیز کا خیال رکھے. من باع عبدا وله مال فماله لسيده الا ان يشترط المقطع، مال آقا کے لیے ہے لیکن غلام کو چاہیے کہ آقا کے مال کو اپنا مال سمجھے، مالک کے مال کو اپنا مال سمجھے. جیسے جو چیزیں مدرسے میں ہیں وہ مدرسے کی ہیں، لیکن طالب علموں کو، اساتذہ کو اور رہنے والوں کو چاہیے کہ ان کو اپنی چیز کی طرح سمجھیں، جیسے اپنی چیز کی حفاظت، یہ نہیں کہ اپنی چیز سمجھ کر ہضم کریں. اپنی چیز سمجھنا یہ مطلب ہے کہ اپنی چیز کی حفاظت کی طرح اس کی حفاظت کریں. حدثنا ابو الجمان اخبرنا شعيب بن الزهري اخبرني سالم عن ابن عمر انه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، والرجل في اهله راع. تو وہ گھر میں اپنے گھر کی تعلیم میں تعلیم کرے تو وہ مسؤول عن رعيته، والمرأة في بيت زوجها راعية. پھر وہ اپنے گھر کی نگرانی کرے اور اپنے گھر کی حفاظت کرے اور دینی اعمال کرے، وہ یہ مسئولیت عن رعیت ہے. والخادم فی مال سیده راع، باہر کی چیزوں کے لیے راعی ہے شوہر، اندر کی چیزوں کے لیے راعیہ ہے بیوی. قال فسمعت هؤلاء من النبی صلی اللہ علیہ وسلم واحسبه، النبي صلى الله عليه وسلم قال والرجل في مال أبيه راع ومسؤول عن رعيته، كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. اب اگر کبھی کبھی عبد کی پٹائی کی ضرورت ہو جائے تو پٹائی سخت نہیں ہونی چاہیے، جیسے بیوی کی پٹائی کے لیے مسواک وغیرہ کا لفظ آیا ہے، تو عبد کی پٹائی میں بھی چہرے سے بچے، اس لیے کہ چہرہ مجمع المحاسن ہے، اپنے حسن حسن کا مجموعہ ہے.
उसकी पिटाई न करे। اذا ضرب العبد فليجتنب الوجه، چہرے سے بچے۔ حدثنا محمد بن عبید اللہ حدثنا ابن وهب حدثني مالك اخبرني ابن فلان، ابن فلان ہے ابن سمعان، اس کا نام ہے عبد اللہ بن زیاد، عبد اللہ بن زیاد نام مشہور بھی ابن سمعان، فلان مجهول نہیں۔ عن سعید المقبوری، مقبوری میں براعت الاختتام ہے کہ تم بھی مقبرے میں جاؤ گے۔ عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم وحدثني عبد الله بن محمد حدثنا عبد الرزاق محمد عن عمام عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا قاتل احدكم فليجتنب الوجه۔ قاتل میں بھی براعت ہے کیونکہ قتال سبب موت بن سکتا ہے۔ جب قتال میں چہرہ بچاؤ تو غیر قتال میں بطریق اولا، جب قتال میں چہرے کو بچاؤ تو باکسنگ میں بطریق اولا۔ قال ابو اسحاق قال ابن حرب، ابن حرب اس میں بھی براعت ہے کیونکہ حرب سبب موت بن سکتی ہے۔ قال ابن فلان وقال ابن وهب، امام بخاری لوگ کہیں گے کہ مجهول راوی کو ذکر کیا تو فرمایا وہ ابن سمعان، مجهول نہیں ہے۔ پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم کے بعد پڑھو کتاب المکاتب۔ کتاب المکاتب، کتاب المکاتب ونجومه في كل سنة نجم، وقوله تعالى وآتوه من مال الله الذي آتاكم۔ مکاتب کتابت کے معنی تعلیق العتق بعوض معلوم، عوض معلوم دے دے تو تم آزاد ہو جاؤ گے۔ وہ مکاتب کہتے تھے اس لیے کہ اس کو لکھتے تھے، اس لیے لکھتے تھے کہ مکاتب اقساط ادا کرتا تھا، وہ دراہم ادا کرتا تھا بالاقساط بالشہور، تو لکھتے تھے کہ اتنا ادا کیا اتنا ادا کیا، اس لیے اس کو مکاتب کہتے ہیں۔ پہلا مکاتب محمد، بعض کہتے ہیں سلمان، بعض کہتے ہیں بریرہ، بظاہر حضرت سلمان سب سے پہلے مکاتب ہیں رضی اللہ عنہ۔ ان کی کتابت اور مکاتب ہونے کا قصہ بالکل آخری صفحہ میں ہے، اس جلد کے آخری صفحے میں۔ ونجومہ اور ان کے اقساط، باب المکاتب ونجومہ، نجوم کا مطلب کہ کس وقت قسط دینا پڑتا ہے، کس وقت حصہ دینا پڑتا ہے۔ تو اب اس زمانے میں دینے کے لیے جنوری فروری ہے، دسمبر وغیرہ ہے، یا شوال ذیقعد ذی الحجہ ہے، اور پہلے زمانے میں اس کے لیے ستاروں کا حساب ہوتا تھا، جب فلاں ستارہ طلوع ہو جائے تو میں آپ کو دوں گا، فلاں ستارہ طلوع ہو جائے تو دوں گا، اس لیے اس کو نجوم کہتے تھے۔ ستاروں کی طلوع کو ادا کرنے کا ٹائم مقرر کرتے تھے۔ یہ کل سنت نجم، ہر سال میں ایک حصہ ہے، حصے کو نجم کہتے ہیں کیونکہ نجم کے حساب سے ہوتا تھا۔ اور یہ فی کل سنت آسانی کے لیے ہے، اور کتابت خلاف القیاس ہے، اس لیے کہ اس کے ہاتھ میں جو کچھ ہے وہ تو مولا کا ہے، تو مولا کا مال مولا کو دے رہا ہے، لیکن پھر بھی ٹھیک ہے۔ احناف کے نزدیک کتابت معجل ہو سکتی ہے، شافعیہ کے نزدیک کتابت میں اجل ضروری ہے، اس لیے کہ کتابت ملانے کو کہتے ہیں، تو ایک قسط کو دوسری قسط کے ساتھ، جیسے ایک مہینے کو دوسرے مہینے کے ساتھ ملائیں گے، ایک مہینے میں دیا پھر دوسرے مہینے میں دیا، ہم کہتے ہیں کتابت، کتابت سے مکاتب، کتابت کا مطلب لکھنا کیونکہ اس کو لکھا جاتا ہے۔ اور وہ لوگ جو کتابت چاہتے ہیں، اما ملکت ایمانکم تمہارے غلام یا باندی فکاتبوہم، ان کو مکاتب بناؤ استحبابا،
إن علمتم فيهم خير إن علمتم فيهم قوة على الكسب کہ وہ کسب کر سکتے ہیں خیر یا امانت اور صدق تو ان کو مکاتب بنا دو یا خیر صلاح اور تقوی فآتوهم من مال اللہ الذی مال اللہ الذی آتاکم جو مال اللہ نے دیا ہے اس میں سے دے دو تاکہ وہ آزاد ہو جائیں روح کہتے ہیں قلت العدوہ واجب ہے جب مجھے معلوم ہو کہ مکاتب کے پاس مال ہے کہ میں اس کو مکاتب بنا دوں قال ما اراه الا واجبا عدوا نے کہا واجب ہے حالانکہ واجب نہیں مستحب ہے اگر واجب ہوتا تو حضرت انس کیوں اپنے غلام کو مکاتب نہ بناتے یہاں تک کہ حضرت عمر نے کوڑا اٹھایا کہ تم مکاتب بنا لو پھر تو حضرت انس بغیر کوڑے کے مکاتب بناتے قال عمر بن دینار قلت العدوى تأسره عن احد تم نقل کرتے ہو یا اپنی بات کہتے ہو قال اللہ نقل نہیں ہے عقل ہے اخبرني ان موسى بن انس اخبره موسى ابن انس نے حضرت انس کو نہیں پایا ان سیرین سأل انس سیرین مرد کا نام بھی ہے لڑکی کا نام بھی ہے لڑکا کا بھی ہے یہاں سیرین لڑکا ہے مرد ہے اور سیرین عورت کا نام بھی ہوتا ہے سیرین اصل میں شیرین ہے شیرین کے معنی پیارا مرد پیاری عورت دونوں ہیں تو سیرین نے حضرت انس سے مطالبہ کیا ابن سیرین ان کا بیٹا ہے سأل انس نحویین کہتے ہیں سیرین غیر منصرف ہے اس لیے اس میں دو سبب ہیں عالمیت ہے اور یا و نور اور یا و نون قائم مقام الف اور نون مزیدت ہے اور میرا خیال یہ ہے کہ اس میں دو سبب ہیں ایک سبب عالمیت ہے ایک سبب عجمہ ہے یہ عجمی لفظ ہے جو عربی میں آ چکا ہے شیرین سے سیرین بنایا ہے سأل انس وہ شاعر نے اپنی طرف سے شاعر بنایا اور اس میں عجمی الفاظ استعمال کیے کہتے ہیں ان الاناگیر ساحت بعدما سبزت سمجھ گئے انگور سیاہ بن گئے بعدما سبزت سبز ان ہونے کے بعد وشرورنت بعدما کانت دراشیشا اور شیرین بن گئے اس کے بعد کہ ترش اور کٹھے تھے تو وہ شرورن شیرین کے معنی بھی تھے عجب الفاظ کو عربی بنایا ہے سأل انس عن مکاتب وہ کان کثیر المال بہت مال کماتا تھا فأبا شیرین کے انس نے کہا نہیں انس کا انکار کرنا اس پر دال ہے کہ مکاتب بنانا واجب نہیں فانطلق يا عمر فقال قاتب پھر انکار کیا فضربه بالذلة تو حضرت عمر نے کوڑے سے حضرت انس کی پٹائی شروع کی مکاتب بنو حضرت عمر یہ ایسا ہے جیسے ابو ہریرہ کی پٹائی کی تھی کہ وہ من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ کی تشہیر کر رہے تھے یا اس کی مثال ایسی ہے جیسے حکیم ہے ابن حضام کو گلے میں چادر ڈال کر کھینچ لیا تھا کہ تم کیا قرات کر رہے ہو میری قرات الگ ہے تمہاری الگ ہے یا یہ اس طرح ہے ایک آدمی کو معذول کیا اس لیے اس نے کہا میں نے کبھی اپنے بیٹے کا بوسہ نہیں لیا اس نے کہا تمہارا دل سخت ہے تم ہٹ جاؤ اس کو عمل سے ہٹایا
عمر پڑھتے رہے فکاتبوہم ان علمتم فیہم خیر فکاتبوہم, پھر مکاتب بنایا حضرت انس نے, تو حضرت انس نے مستحبات پر عمل کیا مستحب. قال الناس حدثني يونس عن ابن شهاب قال عروة قالت عائشة إن بريرة دخلت عليها تستعينها مدد شاهي في كتابتها وعليها خمس أواقية ونسكي أوپر پانچ أوقية تي ایک أوقية 40 درهم وجمت عليها جس پر تقسيم کیا گئے تھے پانچ سال میں اشکال یہاں خمس أواقية ہے. اور آنے والی روایت میں ہے کاتب تو حلال تس ہے اواقے, جب آئے گا تو بتلا دیں گے تو نشان لگا دیں گے. نو اوقیہ کا ذکر ہے تو نو اور پانچ میں تعارض ہے. ایک جواب یہ ہے کل اوقیہ سب اوقیہ تھے نو, چار کو ادا کیا تھا اور پانچ بار دی تھی تو خمس اواقیہ باقی اور کل کے کل کے اس وقت. یہ جواب صحیح نہیں ہے اس لیے کہ یہ جواب پھر کسی صفحے کے خلاف ہے. اس صفحے میں ہے وَلَمْ تَكُنْ قَدَتْ مِنْ كِتَابَتِهَا شَيْئًا, کچھ بھی ادا نہیں کیا تھا. تو یہ کہنا کہ چار ادا کیے تھے غلط ہیں. دوسرا جواب یہ ہے کہ سب تھے نو, اور جہاں آیا ہے کہ خمس اواقیہ پانچ اوقیہ تھے یعنی پانچ کا ٹائم پورا ہو چکا تھا, تو اس لیے خمس اواقیہ کہا. چار پانچ کے علاوہ چار تھے لیکن ان کا ٹائم ابھی تک پورا نہیں ہوا تھا باقی تھا, تو کل تھے نو لیکن پانچ کا ٹائم ہو چکا تھا اور نہیں دیا. اور تیسرا جواب یہ ہے کہ خمس اواقیہ اس لیے کہ چار ان کے پاس موجود تھے, جب چار موجود تھے اور پانچ نہیں تھے تو اس لیے پانچ کا ذکر کیا, ورنہ کل نو تھے لیکن چار ان کی جیب میں موجود تھے. یہ دوسرا جواب بہتر ہے کہ جا وقتها, پانچ کا وقت ہو چکا تھا. فقالت لها عائشہ ونفست فيها ورغبت فيها رغبت كي رأيت إن عددت لهم عدة عدة واحدة شماركم تبيع أيبيعك أهلك. معلوم هو کہ اگر مکاتب اس پر راضی ہو کہ میں میری بیع ہو جائے تو اس کی بیع ہو سکتی ہے اور یہ واپس عبد بن جائے گا. فأعتق کہ یہ وعدہ ہے. فيكون ولاؤك لي. فذهبت بريرة إلى أهلها إلى مالكيها فعرضت ذلك عليهم فقالوا لا إلا أن يكون لنا الولاء. قالت عائشة فدخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكرت ذلك له فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم اشتريها فاعتقيها فإنما الولاء لمن أعتق. ودوسري رواية منها هي شرط لغازو شرط باطل هي كونسي شرط ولا غیر معتد کے لیے ہو. مقام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مقال ما بال رجال یشترکون شروطا لیست فی کتاب اللہ, من اشترط شرطا لیست فی لیست مشروعا لیست جائزا فی کتاب اللہ فهو باطل. شرط اللہ احق بالقبول و اوثق مضبوط ہے. یعنی فرمائے الولا ولمن اعتق, ولا مرتب کے لیے مولا القوم میں ہوں, قوم کا مولا ان میں سے ہے, تو جب مولا مر گیا تو مولا اعلیٰ کو ملے گا. ولا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل, باطل تبت مال مت کھاؤ. حق طریقہ مال کا یہ ہے کہ مرتب کو مل جائے. اذ تقول للذي انعم الله عليه وانعمت عليه, آپ نے احسان کیا, جس نے احسان کیا اس کو ملنا چاہیے. باب
باب ما يجوز من شروط المقاتلة. ترجمة مقصد یہ ہے وہ شرط جو جھگڑا پیدا کرے وہ شرط مفسد ہے, اور وہ شرط جو کتاب اللہ اور سنت کے مخالف ہو وہ شرط باطل ہے, وہ شرط خود باطل ہو جائے گی. جیسے آپ کو بتایا تھا کہ بیع العبد علی انہ لا یصلی, یہ صحیح نہیں ہے لا یصلی. یا یہ بیع الدابة علی انہا سائبہ, یہ فری ہے, جہاں جائے ٹھیک ہے اس کو ذبح نہیں کیا جائے, یہ شرط باطل ہے. فمن اشترط شرطا لیس فی کتاب اللہ لیس مشروعا, اس میں ابن عمر کی حدیث ہے, اور یہ حدثا, اور جو عبارت آ جائے اس پر نشان لگا دے. حدثا حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن ابن شهاب عن عروة أن عائشة رضي الله تعالى عنها أخبرته أن بريرة جاءت تستعينها في كتابتها ولم تكن قد أضمن من كتابتها شيئا. قالت لها عائشة رضي الله تعالى عنها أن بريرة جاءت تستعينها في كتابتها ولم تكن قضت من كتابتها شيئا, اس پر نشان, اس لیے کہ کچھ بھی ادا نہیں کیا. تو یہ نو تھے اور پانچ باتیں تھے, چار کو ادا کیا تھا, وہ جواب صحیح نہیں ہے. قالت لها عائشة قالت لها عائشة ارجعي الى اهلك فان احب ان اقضي عنك كتابتك ويكون ولاؤك لي فعلت. فذكرت ذلك بريرة لأهلها فأبوا وقالوا إن شاءت أن تحتسب عليك فلتفعل ويكون لنا ولاؤك. فذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم ابتاعي فأعتقي فإنما الولاء لمن عتقه. قال ثم قام رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ما بال أناس يشترطون شروطا ليست في كتاب الله من اشترط ليست في كتاب الله ليست مشروعة ليست جائزة من اشترط شرطا ليس في كتاب الله فليس له وإن شرط مئة مرة. كتاب الله ثمرات في حكم الله, الله كحكم, الله كحكم سنة به. شرط الله أحق وأوثق. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك نافعا عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال أرادت عائشة أم المؤمنين رضي الله تعالى عنها أن تشتري جارية لتعتقها فقال أهلها أنا اسمه یہ بات آ گئی کہ یہ شراء بشرط العتق نہیں ہے بلکہ شراء ہے, اس کو حضرت عائشہ نے خریدا لتعتقها بوعد العتق, یہ عتق کا وعدہ ہے. تو یہ اشکال وارد نہیں ہے کہ الشراء بشرط العتق, یہ تو شراء فاسد ہے, یہ شرط نہیں ہے لتعتقها وعدہ ہے. فقال اهلها على أن ولاءها لنا, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يمنعه في ذلك فإنما الولاء لمن اعتقه. باب استعانة المكاتب وسؤاله الناس, مكاتب مدد مانگ سکتا ہے اور سوال کر سکتا ہے, سوال کرنا ممنوع ہے لیکن آزاد ہونا بمنزل حیات ہے, تو حیات اتنی اہم ہے کہ اس کے لیے سوال کرنے کی بھی اجازت ہے کہ آپ میری مدد کریں تاکہ میں آزاد ہو جاؤں. هذا كسؤال الحياة وهو محتاج إلى فك الرقبة. حدثنا عبيد بن إسماعيل قال حدثنا أبو أسامة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت جاءت بريرة رضي الله تعالى عنها فقالت إني كتبت على تسع عواق. هي وجدت پر نشان لگانا چاہیے, کتابت ہوئی تھی على تسع عواق اور ما قبل میں خمس عواق ہیں, تو تعارض ہے, اور تعارض کو دفع کرنے کے لیے تین جوابات, پہلا جواب صحیح نہیں تھا, نمبر دو جواب سب سے اچھا تھا اور نمبر تین جواب بھی ٹھیک. في كل عام أوقية فاعلمين. فقالت عائشة رضي الله تعالى عنها إن أحب أهلك أن أعدها لهم عدة واحدة وأعتقك فعلت فيكون ولاؤك لي. فذهبت إلى أهلها فأبوا ذلك عليها. ف
فقالت إني قد أردت ذلك عليهم فأبوا إلا أن يكون لهم الولاء. فسمع بذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم فسألني فأخبرته فقال خذيها فعتقها واشترطي لهم الولاء فإنما الولاء لمن عتقه. قالت عائشة فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم في الناس فحمد الله وأثنى عليه ثم قال أما بعد فما بال رجال منكم يشترطون شروطا ليست في كتاب الله، فأيما شرط كان ليس في كتاب الله فهو باطل وإن كان مئة شرط، فقضاء الله أحق وشرط الله أوثق. ما بال رجال منكم يقول أحدهم أعتق يا فلان ولي الولاء إنما الولاء لمن أعتق. اب اس کے بعد باب بیع المکاتب خدا رضیہ، ترجمہ الباب کا مقصد یہ ہے کہ اگر مکاتب بیع پر راضی ہو گیا، اس نے کہا میرے پاس ادا کرنے کے لیے کچھ نہیں اس لیے تم مجھے بیچ دو، مولا سے کہا، تو یہ الرضا بالبیع مرادف مترادف بالتعجیل، یہ گویا کہ مترادف ہے اس کے ساتھ، اس نے اپنے آپ کو عاجز کر دیا، اور جب عاجز ہو گیا تو کتابت ختم ہو گئی، کتابت ختم ہو گئی تو اس کی بیع جائز ہے، جیسے حضرت بریرہ نے اپنے آپ کو عاجز کر دیا، مولا نے اس کو بیچ دیا، ان کو بیچ دیا، حضرت عائشہ نے خریدا، اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے اپنے وعدے کے مطابق ان کو آزاد کیا، اور ایسی آزاد ہو گئی کہ شوہر سے بھی آزاد ہو گئی. امام احمد اور احناف یہی کہتے ہیں کہ الرضا بالبیع ترجیح. اب یہاں پر ایک اور مسئلہ ہے، اگر مکاتب مر گیا اور اس کے پاس اتنا مال ہے جو مال کتابت کو پورا کرتا ہے، تو امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک مات عبدا، یہ عبد کی حالت میں مر گیا اس لیے کہ ادا نہیں کیا ہے، اور احناف کا مذہب یہ ہے کہ یموت حرا، یہ حر مر گیا اس لیے کہ جو عبد جو رقم اس کے پاس موجود ہے، جو مال موجود ہے وہ کتابت کو پورا کرتا ہے، تو وہ مال مولا کو دیا جائے گا، اور ہم کہیں گے کہ وہ حر فی آخر لمحات حیاتہ، وہ حیات کے آخر میں حر ہو جائے گا، تو مولا کو دیا جائے گا جتنا مولا کا حق ہے، اور جو باقی ہے وہ پھر وارثین کو دیا جائے گا جو عبد کے وارثین ہیں. اذا مات المولى توبه اذا مات العبد لا تبطل الكتابه عندنا فتبطل الكتابه عند الشافعي رحمه الله، واذا مات المولى لا تبطل الكتابه عند الكل، اور اگر مولا مر گیا تو کتابت باقی ہے، یہ مکاتب مولا کے وارثین کو مال دے گا. قالت عائشة هو عبد ما بقي عليه عبد، امام شافعی فرماتے ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ عبد ہے جب اس کے اوپر کچھ باقی ہو یا اس کے پاس نہ ہو، اور اگر اس کے پاس ہے تو یہ بھی ادا کرنے کی طرح. قال زید بن ثابت ما بقي عليه درهم، فقال ابن عمر هو عبد ان عاش وان مات وان جنا ما بقي عليه شيء، جب تک اس پر درہم دراہم باقی ہے. حدثنا عبد الله بن يوسف اخبرنا مالك عن يحيى عن عمره ان بريده جاءت تستعين عائشه ام المؤمنين فقالت لها ان اهلك ان اصب لهم ثمنك صبه واحده، ایک ہی مرتبہ ڈال دوں صبه ڈالنا، فاعتقك، یہ وعدہ ہے. فعلت فذكرت بريدة ذلك لألا فقالوا لا إلا أن يكون بلاؤك لنا. قال مالك قال يحيى فزعمت عمرة أن عائشة ذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال اشتريها وأعتقيها إنما البلاء لمن أعتق ولا معتق.
Abdullah Muhammad.